गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ अजला में तुग़यानी और सैलाबी रेलों से तबाही। दियामर में सैलाबी पानी घरों में दाखिल, फसलें और दरख्त भी बह गए। शाहराह काराकोरम बंद होने से सयाह और माल बरदार गाड़ियां फंस गए। गिजर के गांव मौलादाद में भी तबाही, दरिया में बहाव बढ़ने से कई घर पानी में बह गए। मकामी अफराद घरों को छोड़कर ऊंचे मकामात पर मुंतकिल। चिल्लास के करीब शाहराह काराकोरम से मिट्टी के तोदे हटाकर बहाल कर दिए गए। साबिक अमीर कतर के इंतकाल पर ताज़ियत के लिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कतर पहुँच गए। नवाज शरीफ, नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार भी हमरा अमीर कतर और कतरी अवाम से इज़हार ताज़ियत करेंगे। पाकिस्तान में आज यौम सोग, मुल्क भर में कौमी परचम सिरनगू। साबिक अमीर कतर शेख हमद बिन खलीफा अल सानी गुज़िश्ता रोज़ इंतकाल कर गए थे। अबनाए हुर्मुज़ की बंदिश के बाद आलमी मंडी में तेल की कीमतों में फिर इजाफा। ब्रेंट क्रूड की कीमत $79 फी बैरल की सतह तक पहुंच गई। अमरीकी खाम तेल की कीमत $74 फी बैरल रिकॉर्ड। सयाहों के लिए खुशखबरी, स्कर्दू एयरपोर्ट की तौसी का मंसूबा शुरू। टर्मिनल इमारत का रकबा बढ़ाया जाएगा। लाउंज में मुसाफिरों की गुंजाइश की तादाद बढ़ेगी। चेक इन, ब्रीफिंग काउंटर्स, गाड़ियों की पार्किंग भी बढ़ाई जाएगी। इस्लामाबाद में OIC की वजारती कॉन्फ्रेंस बराए खवातीन, चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी ने कहा, खवातीन का मौशरी इस्तेहकाम पायदार तरक्की की बुनियाद है। वजीर इंसानी हुकूक आजम नज़ीर तारा ने कहा, लाखों खवातीन और बच्चियां आज भी मुख्तलिफ रुकावटों का सामना कर रही हैं। खवातीन का सियासी बाइख्तियार होना तरक्की के लिए नागुज़ीर है। चेयरपर्सन ने कहा कि खवातीन को मौशरी और समाजी तौर पर मजबूत बनाना वक्त का तकाजा है। इस्लामाबाद का मुनाल रेस्टोरेंट गिराने का सुप्रीम कोर्ट का फैसला कलअदम करार। वफाकी आईनी अदालत ने CDA और मेट्रोपॉलिटन सिटी की अपीलें मंजूर कर ली। मलकियत का फैसला ट्रायल कोर्ट्स के बगैर अदालती ऑब्जर्वेशन से मुतासिर हुए करे। जस्टिस हसन रिजवी ने कहा, सुप्रीम कोर्ट के फैसले में बहुत से निकात को मद्देनजर नहीं रखा गया। केस दायर करने या नज़रसानी दायर करने पर भी अदालत ने गुस्सा किया। फैसले में वो कुछ लिखा गया जिसका अफसाने में जिक्र न था। फैसला पढ़ा तो अंदाजा हुआ बहुत कुछ अदालती कार्रवाई से बाहर का लिखा गया। हमने जज्बाती फैसला नहीं करना। सुप्रीम कोर्ट ने 21 अगस्त 2024 को मुनाल रेस्टोरेंट गिराने का हुक्म दिया था। अमरीका और ईरान के आज फिर एक दूसरे पर हमले। अमरीकी हमलों में ईरान के मुख्तलिफ शहरों और जजीरों को निशाना बनाया गया। एक शख्स जाँ बहक, 4 जख्मी। अमरीकी सेंटकॉम के मुताबिक ईरानी फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम साहिली रडार मराकज़, मिसाइल और ड्रोन सलाहियतों को निशाना बनाया। ईरान की जवाबी कार्रवाई कुवैत, बहरीन और उर्दन में अमरीकी अड्डों पर मिसाइल दागे गए। उर्दन के प्रिंस हसन एयरबेस में ईंधन और असलहा ज़खायर को निशाना बनाया। बहरीन में अमरीकी फौजी अड्डे को निशाना बनाने का भी दावा। कुवैत और बहरीन में खतरे के सायरन बज गए। उर्दन का 4 मिसाइल फ़ज़ाई हदूद में दाखिल होने पर गिराने का दावा। अमरीकी सदर ट्रंप की ईरान के अबना हुर्मुज़ बंद करने के दावे की तरदीद। कहा, अबना हुर्मुज़ कमर्शियल ट्रैफिक के लिए खुली है। ईरान ने गुज़िश्ता रोज़ मुआहदे पर इत्तफाक किया था। ये बहुत अच्छा मुआहदा था। ईरान जौहरी प्रोग्राम और सब कुछ छोड़ने पर आमादा हो गया था। मुज़ाकिराती कमरे से निकलने के 1 घंटे बाद उन्होंने जहाज़ पर ड्रोन हमला कर दिया। अबना हुर्मुज़ की बंदिश के बाद आलमी मंडी में तेल की कीमतों में फिर इजाफा। ब्रेंट खाम तेल की कीमत $79 फी बैरल की सतह तक पहुंच गई। अमरीकी तेल की कीमत $74 फी बैरल की सतह पर जा पहुंची। दियामर के मुख्तलिफ इलाकों में तुग़यानी और सैलाबी रेलों से तबाही। सैलाबी मलबा घरों में दाखिल, ज़राई ज़मीनें, खड़ी फसलें और दरख्त बह गए। राबता सड़क मुताअद्दिद मकामात पर बंद, ट्रैफिक मुअत्तल। शाहराह काराकोरम पर भी ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। माल बरदान गाड़ियां और सयाह फंस गए। UN सेक्रेटरी जनरल का अमरीका और ईरान से दोबारा मुज़ाकिरात शुरू करने का मुतालबा। एंटोनियो गुतेरेस का खलीज में कशीदगी में शदीद इजाफे और फौजी कार्रवाइयों पर इज़हार तशवीश। कहा, हमले फौरी तौर पर बंद होने चाहिए। पोप लियो का अमन व मुज़ाकिरात पर जोर। कहा, उम्मीद और अमन की शमा को बुझने न दें। सिफारतकारी और बाहमी मुकालमे का रास्ता इख्तियार किया जाए।
انتونیو گوتریس کے بیان پر ایران کا رد عمل۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی نے کہا یہ فوجی تصادم نہیں بلکہ 28 فروری کو شروع کی گئی امریکہ اسرائیل کی جارحیت کا تسلسل ہے۔ ایران حملہ نہیں کرتا، حملوں کے جواب میں امریکی اڈوں پر کارروائی کرنا دفاع کا حق ہے۔ اسماعیل بقائی کی گوتریس کی جانب سے خلیج فورس کو صرف خلیج لکھنے پر بھی تنقید، کہا درست نام خلیج فورس ہے اور یہی نام استعمال کریں۔ ایرانی حملے میں بچ جانے والے امریکی فوجیوں کے اپنے جرنیلز پر سنگین الزامات، کہا فوجی قیادت کو پتہ تھا کویت میں امریکی اڈہ غیر محفوظ ہے، مناسب دفاعی نظام کے بغیر ایک غیر محفوظ مقام پر فوج تعینات کی گئی۔ حملے کے بعد سینئر کمانڈرز امدادی کارروائیوں کے بجائے عمارت چھوڑ کر بھاگ گئے۔ زخمیوں کے طبی انخلا کا بھی مؤثر انداز میں انتظام نہیں کیا گیا تھا۔ واشنگٹن پوسٹ کے مطابق 1 مارچ کو کویت پر ایرانی حملے میں 6 امریکی فوجی ہلاک، 30 زخمی ہوئے تھے۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں شدید مندی، 100 انڈیکس میں 1900 سے زائد پوائنٹس کی کمی، کچھ دیر پہلے انڈیکس 1,80,000 سے زائد پوائنٹس کی سطح پر دیکھا گیا۔ پاک فوج، FCC بلوچستان اور پولیس کا آپریشن شبان۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق تازہ کارروائیوں میں مزید 5 خارجی مارے گئے۔ آپریشن شبان میں ہلاک دہشت گردوں کی تعداد 76 ہو گئی۔ 5 جولائی سے اب تک مختلف آپریشنز میں 114 خارجی ہلاک۔ بلوچستان کے علاقے ماشکیل میں فتنہ ہندوستان کے دہشت گردوں کا بزدلانہ حملہ، 5 مزدور شہید۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق حملے میں شہید مزدوروں کا تعلق پنجاب سے ہے۔ صدر اور وزیر اعظم کی مزدوروں پر دہشت گرد حملے کی شدید مذمت۔ آصف زرداری نے کہا دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے گا۔ شہباز شریف نے کہا انسانیت سوز جرائم میں ملوث عناصر کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ بلاول بھٹو کی بھی مزدوروں پر دہشت گرد حملے کی شدید مذمت۔ گلگت بلتستان کی 2 نشستوں پر دوبارہ پولنگ، ایک نشست پر پیپلز پارٹی، دوسری پر آزاد امیدوار کامیاب۔ غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کے مطابق GBA 15 دیامر میں آزاد امیدوار محمد دلپذیر 6033 ووٹ لے کر جیت گئے۔ GBA 17 سے پیپلز پارٹی نے میدان مار لیا، محمد نسیم 10,421 ووٹ لے کر کامیاب۔ بلاول بھٹو 17 سے 24 جولائی تک آزاد کشمیر میں انتخابی مہم چلائیں گے۔ پیپلز پارٹی نے جلسوں کا شیڈیول جاری کر دیا۔ 17 جولائی کو پہلا جلسہ ڈڈیال میں ہوگا، کوٹلی، مظفر آباد اور میرپور میں بھی جلسے شیڈیول۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا لوڈ شیڈنگ اور عوامی مشکلات پر اظہار برہمی، توانائی سے متعلق امور پر اجلاس۔ سہیل آفریدی کا ٹرانسفارمرز اور دیگر سامان کی عدم فراہمی پر تشویش کا اظہار، کہا ضرورت سے زائد بجلی پیدا کرنے کے باوجود خیبر پختونخوا سے ناانصافی جاری ہے۔ وفاقی حکومت آئینی اور مالی حقوق ادا نہیں کر رہی، نظام کی خامیوں کا بوجھ عوام پر نہ ڈالا جائے۔ اسلام آباد میں OIC خواتین وزارتی کانفرنس، 57 رکن ریاستوں کے نمائندے شریک۔ کانفرنس میں خواتین کی سماجی، معاشی اور سیاسی شرکت کو بڑھانے پر گفتگو ہوگی۔ پاکستان آئندہ 2 سال کے لیے OIC خواتین وزارتی کانفرنس کی چیئرمین شپ باقاعدہ سنبھال لے گا۔ کراچی میں 20,000 کنٹینرز کی گنجائش رکھنے والا بڑا جہاز لنگر انداز۔ جہاز 398 میٹر لمبا اور 59 میٹر چوڑا ہے۔ ترجمان KPT کے مطابق کراچی پورٹ بڑے کنٹینر جہازوں کو سنبھالنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ کراچی میں آٹا 8 روپے فی کلو سستا، کمشنر کراچی اور فلور ملز مالکان میں مذاکرات کامیاب ہو گئے۔ آٹے کی ایکس مل قیمت میں 8 روپے فی کلو کی کمی کا فیصلہ، قیمت 133 سے کم کر کے 125 روپے فی کلو مقرر۔ کوئٹہ، پشین، قلعہ عبداللہ سمیت بلوچستان کے مختلف علاقوں میں 7 روزہ انسداد پولیو مہم۔ ہائی رسک علاقوں میں 7,30,670 بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلانے کا ہدف مقرر۔ کراچی میں گھر سے مبینہ طور پر 150 تولے سونا اور 25 لاکھ روپے کی چوری۔ گڈاپ سٹی میں مسلح ڈاکو اہل خانہ کو یرغمال بنا کر بنگلے کا صفایا کر گئے۔ پولیس کے مطابق 4 موٹر سائیکلوں پر سوار 8 ڈاکوؤں کی جانب سے واردات کی گئی۔
لودھڑ کے قریب مال گاڑی حادثے کے بعد معطل ڈاؤن ٹریک بحال، ملت، علامہ اقبال اور کراکورم ایکسپریس سمیت دیگر ٹرینیں منزل کی جانب روانہ۔ مال گاڑی 2 حصوں میں تقسیم ہونے سے ٹریک پر آمد و رفت 7 گھنٹے تک معطل رہی۔ امریکی ثالثی میں جنگ بندی برقرار رکھنے کے لیے مذاکرات کے باوجود اسرائیل کے غزہ میں حملے، 9 سالہ بچی سمیت 6 فلسطینی شہید، متعدد زخمی۔ اسرائیل نے غزہ سٹی میں فیکٹری پر 3 میزائل داغے، حملے میں 4 افراد شہید۔ خان یونس میں اسرائیلی حملے میں 1 شخص شہید، کئی زخمی ہو گئے۔ بینکاک کے کلب میں خوفناک آتش زدگی، 27 افراد ہلاک، درجنوں زخمی، مرنے والوں میں سیاح بھی شامل۔ آگ پر قابو پا لیا گیا۔ آگ کیسے لگی، تحقیقات جاری۔ بنگلہ دیش میں سیلاب اور لینڈ سلائیڈنگ سے اموات کی تعداد 51 ہو گئی، 10 لاکھ سے زائد افراد متاثر، 7 اضلاع میں معمولات زندگی بری طرح متاثر، سڑکیں اور پل تباہ ہو گئے۔ فوج اور بحریہ کشتیوں کے ذریعے خوراک، پینے کا پانی اور ادویات متاثرہ علاقوں تک پہنچانے میں مصروف ہے۔ سمندری طوفان کی چین میں تباہ کاریاں، تیز بارشوں اور لینڈ سلائیڈنگ سے 20 لاکھ سے زائد افراد متاثر، پروازیں اور ٹرینوں کی آمد و رفت معطل۔ حکام نے مزید بارشوں اور سیلاب کے خطرے کے پیش نظر الرٹ جاری کر دیا۔ فلپائن میں بھی طوفان کے باعث لینڈ سلائیڈنگ کے مختلف واقعات، ہلاکتوں کی تعداد 17 ہو گئی۔